سچ میں نہ کیا ہے اور یہاں تک دن بھر میں سہ کو گنا سگیرا وہ کبیرا سرزد ہو جاتے ہیں مگر اللہ پاک اپنے حبیب کے صدقے میں سب چھپاتا ہے ہم لوگوں کو ایسے نبی کریم سراپا رحیم کی امت میں پیدا فرمایا کہ جس کا اللہ تعالیٰ خود مشتاق ہے تو